السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فاذكروني أذكركم، صدق الله مولانا العظيم. آئیے سب سے قبل ہمارا حضور سرکار سیدنا جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں بسملہ میں ایک مرتبہ درود پاک کا نذرانہ عقیدت پیش کریں. پڑھیے: اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد فاعل الجود والکرم وعلی آلہ و اصحابہ و بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. کچھ کہنے سے قبل آئیے سب سے پہلے ہم اور آپ مل کر کے اعتکاف کی نیت کر لیتے ہیں. جب تک ہم اور آپ بیٹھے رہیں گے انشاءاللہ ہمارا نام اعمال میں فرشتے نیکیاں لکھتے رہیں گے. ایک مرتبہ میرے ساتھ نیت کو دہرا لیں: نویتو سنت الاعتکاف. الحمدللہ، اللہ کا بڑا فضل و کرم اور بڑا ہی احسان ہے کہ ہمارے اس مسجد میں حضرت خواجہ غریب نواز کی مجلس سجائی گئی، رکھی گئی ہے. اور مجھ سے قبل حضرت حافظ قاری سید مزمل حسینی صاحب نے بڑی پیاری گفتگو کی اور بڑی تفصیل کے ساتھ خواجہ غریب نواز کے تعلق سے آپ کے سامنے باتیں رکھی ہیں. میں بیان کرنے کے لیے نہیں کھڑا ہوں، ہمارے نوجوان یہاں پر جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کے ذہنوں میں ایک دو باتیں میں اپنی ڈال کر کے اپنی گفتگو کو سمیٹ لیتا ہوں. زیادہ وقت انشاءاللہ نہیں لوں گا کیونکہ ابھی وقت ہی زیادہ ہو چکا ہے. اولیاء اکرام کے تعلق سے ہمیں آج خصوصاً ہمارے نوجوان طبقے میں، چاہے وہ موبائل کے ذریعے سے ہو یا پھر پڑھے لکھے جاہلوں کے ذریعے سے ہو، منفی اثرات ڈالے جا رہے ہیں. میں قرآن کی روشنی میں انشاءاللہ دو تین باتیں رکھ کر کے اپنی گفتگو کو سمیٹ لوں گا. سب سے پہلی چیز ہے، قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے: فَذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، تم میری یاد کرو میں تمہارا چرچا کروں گا. حضور سرکار سیدنا خواجہ غریب نواز کو گزرے ہوئے تقریباً 700 سال ہمیں ہم کو آ گئے ہیں. ہندوستان کی سرزمین نہیں بلکہ ہندوستان سے باہر نکل کر کے بھی اگر ہم کہیں اس بات کو یاد کرتے ہیں کہ ہندوستان کی سرزمین پر عالم اسلام میں بھی ہو، یعنی جہاں پر اسلام کا بول بالا ہے، وہاں بھی اگر ہم کسی سے سوال کریں کہ ہندوستان کی سرزمین پر اسلام کیسے پھیلا، تو یہی بات کہی جائے گی کہ حسن زنجیری رحمۃ اللہ علیہ کے ذریعے سے اسلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہندوستان کی سرزمین پر فروغ دیا ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا فضل و کرم ہوتا ہے، آج ہندوستان ہی نہیں بلکہ پوری دنیا میں لاکھوں لوگ اسلام کے نام پر کام کرنے والے ہیں، لاکھوں لوگ اسلام کی دعوت دے رہے ہیں، مگر کوئی ایسا شخص آج تک کسی تاریخ میں نہیں ملا جس نے 90 لاکھ لوگوں کو مسلمان بنایا ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ جب کسی بندے کو چن لیتا ہے اور اپنا کام اس کے ذریعے سے پھیلانا چاہتا ہے، تو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں جن کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ دین اسلام کو پھیلاتا ہے، عام کرتا ہے، اور یوں کرتا ہے کہ لوگ دیکھتے رہ جاتے ہیں مگر کبھی ان کے شعور اور سمجھ میں نہیں آ سکتا. اور ہم آج ان کا یہاں پر چرچا کر رہے ہیں، ان کا جو ذکر کر رہے ہیں، یہ میں نہیں کر رہا ہوں
اور آپ جو یہاں پر آئے ہیں سننے کے لیے، یہ آپ نہیں آئے ہیں بلکہ اللہ کا فضل و کرم ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم پر احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اس بات کے لیے چن لیا کہ میں خواجہ غریب نواز کا ذکر آپ کے سامنے کروں، اور آپ کو اس لیے چن لیا کہ آپ خواجہ غریب نواز کا ذکر سن سکیں۔ یہ ہماری اور آپ کی بات نہیں ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے چن لیا ہے، اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو یہاں پر ہم سب کو جمع کیا تاکہ ہم خواجہ غریب نواز کا ذکر کریں اور خواجہ غریب نواز کا ذکر سنیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ قرآن پاک میں اللہ فرماتا ہے فَذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، تم میرا چرچا کرو یعنی تم میری یاد کرو، میں تمہیں یاد کروں گا۔ حدیث پاک میں اس کی بڑی تفصیل آئی ہوئی ہے، وہ اور بات ہے، مگر مختصر یہ کہ جب اللہ کسی بندے کو یاد کرتا ہے تو ساری دنیا کے لوگ اس کو یاد کرتے ہیں۔ آج پوری دنیا میں خواجہ غریب نواز کو یاد کیا جاتا ہے، خصوصاً جب ماہ رجب کی 6 تاریخ آتی ہے تو جو نہیں سننا چاہتا ہے اس کے کانوں تک بھی آواز گونجتی ہے کہ آج خواجہ غریب نواز کا عرس ہے، خواجہ معین الدین حسن سنجیری رحمۃ اللہ علیہ کا عرس ہے، چاہے وہ سننا چاہے یا نہ سننا چاہے بہرکیف مجبور ہو کر کے سنتا ہے۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عطا ہوتی ہے۔ معزز سامعین اکرام، ابھی آپ نے قرآن پاک کی آیت مبارکہ سوری سن یونس کی جو آیت نمبر 62 ہے، اللہ ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، بے شک اللہ کے ولیوں پر نہ کوئی خوف ہے نہ کوئی غم ہے، کیونکہ اللہ کے ولی اس دنیا میں کوئی خوف کے ساتھ زندگی نہیں گزارتے ہیں، ان کو صرف اور صرف ایک ہی خوف ہوتا ہے، اور خوف اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہوتا ہے، اللہ کے سوا ان کو کسی کا خوف ہوتا ہی نہیں ہے، اور ان کے دلوں میں کسی اور کا خوف جمع ہوتا نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان لوگوں نے اپنے دلوں میں اللہ کے خوف کو پیدا کر لیا، اور جس بندے کے دل میں اللہ کا خوف پیدا ہو جاتا ہے اس کے دل سے دنیا کے تمام خوف چلے جاتے ہیں، کوئی اور خوف اس میں جمع نہیں ہوتا ہے۔ ہم اور آپ دیکھیں، تاریخ میں آپ کو بتا رہا ہوں، حضرت خواجہ غریب نواز جب ہندوستان کی سرزمین پر تشریف لا رہے تھے تو اس وقت یہاں سے بہت سارے راجہ جو حملہ کرتے تھے، بادشاہ آتے تھے حملہ کرتے تھے مگر کامیاب نہ ہو کر کے واپس پلٹ کر کے چلے جاتے تھے، سلطان غوری بھی آئے وہ بھی پلٹ کر کے چلنے لگے۔ جب راستے میں حضرت خواجہ غریب نواز سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے دیکھا کہ ایک شخص جو ہندوستان کی سرزمین کی طرف رواں دواں ہے، آپ نے ان سے بلا کر کے ملاقات کی اور کہا کہ آپ کس طرف جا رہے ہیں؟ آپ کہتے ہیں میں ہندوستان فتح کرنے کے لیے جا رہا ہوں۔ وہ کہتے ہیں میں تو ہزاروں لاکھوں کی فوج لے کر کے گیا اور ہار کر کے واپس جا رہا ہوں، آپ کے پاس تو نہ کوئی فوج ہے، نہ آپ کے پاس کوئی اسلحہ ہے، نہ آپ کے پاس کوئی بارود ہے، نہ آپ کے پاس لوگ ہیں کہ آپ ہندوستان کی سرزمین پر حملہ آور ہو کر کے ہندوستان کو جیت لیں، پھر بھی آپ کہتے ہیں کہ ہندوستان کو فتح کرنے جا رہا ہوں۔ تو حضرت خواجہ غریب نواز کہتے ہیں ہاں میں ہندوستان کو فتح کرنے کے لیے جا رہا ہوں، ان قریب میں فتح کی گونج سنائی دے گی۔ معزز سامعین اکرام، تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ حضرت خواجہ غریب نواز نے ہندوستان کو نہ صرف ظاہری طور پر فتح کیا بلکہ باطنی طور پر بھی ہندوستان فتح ہو گیا۔ اور میں آپ کو ایک اہم بات یہاں پر جو میں نے شروع میں کہا کہ چند باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا، کیونکہ آپ آج کل سوشل میڈیا کے ذریعے سے یا پھر جو کم پڑھے لکھے یا بہت پڑھے لکھے علمی طور پر ان کو میں کہوں گا ایجوکیٹڈ ایڈیٹس جو ہوتے ہیں، وہ اولیاء اکرام کی شان میں گستاخی کرتے ہیں۔ آپ ایک بات بتاتا چلوں کہ حضرت خواجہ غریب نواز جب ہندوستان کی سرزمین پر آنے والے تھے اس سے قبل کیا آپ کو بتا رہے کہ راجہ اجمیر کا کون تھا؟ ذرا بتائیے، پتا ہے نا آپ کو؟ نام بولیے ذرا۔ ماشاء اللہ سب کو یاد ہے کیونکہ تاریخ آپ پڑھ چکے ہیں بار بار سوتے، اس لیے میں پوری تاریخ نہیں بتاؤں گا۔ پرتھوی راج چوہان تھا، اس کی ماں بھی تھی ایک علم والی تھی، اس کو نجوم کا علم تھا۔ اس نے اپنے بیٹے سے کہا کہ بیٹا کہ میں دیکھ رہی ہوں کہ ان قریب ایک بوڑھا شخص ہمارے یہاں آئے گا اور تیری پوری حکومت کو ختم کر دے گا۔ یہاں پر ایک سوال کر رہا ہوں میں آپ لوگوں سے، جو لوگ اولیاء اکرام کے علم پر شبہ کرتے ہیں میں ان سے سوال کر رہا ہوں، مجھے یہ بتائیں کہ اس عورت کو کہاں سے علم آ گیا، اس کو کیسے معلوم ہو گیا کہ ایک شخص آنے والا ہے اور آنے کے بعد
ہندوستان سے پرتھوی راج کی حکومت ختم ہو جائے گی. کیسے پتا چلا؟ اس تاریخ ہے، اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا، یہ تاریخ موجود ہے اور میں اس کو قرآن سے بھی ثابت کروں گا. ایک عورت جس کے پاس ایمان کی دولت نہیں ہے، جس کے پاس اسلام کی دولت نہیں ہے، وہ اللہ کو ماننے والی نہیں ہے، مگر اس کے باوجود سالوں بعد ہونے والے واقعے کی ذکر اپنے بیٹے کے سامنے کرتے ہوئے کہتی ہے کہ بیٹا ایک شخص آنے والا ہے، ایک بزرگ آنے والا ہے، جب وہ آئے گا تو تیری حکومت ختم ہو جائے گی. اتنا بیٹے سے کہنا تھا تو ظاہر سی بات ہے وہ بھی پریشان ہو گیا کہ میری حکومت کیسے ختم ہوگی اور کون شخص آئے گا. اب اس کی جستجو میں لگا رہا تو بہت دنوں کے بعد میں خبر ملی، ایک ہندوستان کے راستے پر ایک بوڑھا شخص آ رہا ہے جو مسلمان ہے. تو اس نے اپنے بندے کو بھیجا، اپنے غلام کو بھیجا کہ جاؤ. کسی نے کہا کہ اس کا نام بہرام پرکاش تھا. بہرحال وہ اپنے بادشاہ کے حکم پر حضرت خواجہ بھائی نواز کو مارنے کے لیے جاتا ہے، اور کس بھیس میں جاتا ہے؟ ایک مسلمان کا حلیہ اختیار کرتا ہے، اور خواجہ بھائی نواز کے ساتھ کم و بیش کچھ لوگوں نے کہا کہ 20 دن رہا، اس کو موقع میسر نہیں آیا. مگر 20 دن گزارنے کے بعد جب خواجہ بھائی نواز تلے تنہا ہوتے ہیں، موقع میسر آتا ہے، تو خواجہ بھائی نواز اس کے پاس وہ آتا ہے کہ میں اپنا کام پورا کر لوں، ان کو مار دوں، ان کی جان لے لوں. آ کر کے آپ سے بڑی میٹھی میٹھی باتیں کرنے لگتا ہے اور اچھے انداز سے گفتگو کرنے لگتا ہے. حضرت خواجہ معین الدین حسن سنجری رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، کیوں اپنا وقت ضائع کر رہا ہے؟ کئی دنوں سے تو اس تاک میں ہے کہ تو مجھے ختم کر دے، تو میٹھے میٹھے باتیں کر کے کیوں اپنا وقت ضائع کرنا چاہتا ہے؟ جس مقصد کے لیے تو آیا ہے اس مقصد کو پورا کر لے، تجھے مجھے مارنا ہے، مار کر کے چلا جا. اللہ اکبر! یہ تو حضرت خواجہ بھائی نواز کو کسی نے بتایا نہیں تھا. پھر آپ کو کیسے پتا چلا کہ سامنے والا شخص مجھے مارنے کے لیے آیا ہے؟ پھر آپ کو ایک ایسے علم ہو گیا کہ اس کے دل میں میرے جان دینے کا جذبہ پیدا ہوا ہے. معزز سامعین اکرام، اولیاء اکرام کی وہ نظر ہوتی ہے جو ہمیں اور آپ کو دکھائی نہیں دیتی ہے، بلکہ ایک اللہ کا جو ولی ہوتا ہے، اس کی نظر جب کسی کے سامنے والے کے دل پر پڑتی ہے تو اس کے دل میں جو کچھ معاملات چلتے ہیں وہ سارے کے سارے اجاگر ہو جاتے ہیں، وہ سارے کے سارے سامنے آ جاتے ہیں. آپ کہیں گے کہ یہ کیسے ممکن ہے؟ آپ دیکھیں، ہمارے اور آپ کی بات کر رہا ہوں، ہمیں نہ تو یہ اتنا علم ہے، نہ ہی ہم جو بہت زیادہ جاننے والے ہیں، مگر کبھی کبھار ایسا ضرور تو ہوتا ہوگا، کبھی ایسا خیال بھی تو آتا ہوگا، کسی کو دیکھنے کے بعد آپ کو سمجھ میں آتا ہے کہ فلاں دوست ہے، فلاں کوئی شخص ہے، وہ آپ کے سامنے آ گیا، ابھی گفتگو کر رہا ہے تو کبھی کسی کے دل میں خیال میں سے پیسے مانگنے والا ہوگا، کبھی ایسا خیال آیا آپ کو کچھ ادھار مانگنے والا ہوگا، کوئی اس کا کام ہوگا، کبھی تو کبھی نہ کبھی ایسا آپ نے بھی محسوس کیا ہوگا نا، کیا نہیں کیا ہے؟ کبھی نہ کبھی انسان کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ سامنے والا جب گفتگو کر رہا ہے تو ہمیں تو اتنا علم نہیں ہے، اس کے باوجود ہمیں یہ محسوس ہوتا ہے کہ فلاں شخص کسی نہ کسی مطلب کے لیے، کسی نہ کسی کام کے لیے آج ہمارے سے گفتگو کر رہا ہے، اور ہم جان لیتے ہیں یا اس کی زبان سے بات ظاہر ہو جاتی ہے. یہ ہمارا ایک معمولی سا علم ہے جو کبھی کبھی ہمارے سامنے اجاگر ہو جاتا ہے. ہم کہتے ہیں مجھے پتا تھا تو اسی لیے بات کر رہا ہے، مجھے معلوم تھا تو یہی کام کے لیے آیا ہے. معزز سامعین اکرام، حضرت خواجہ بھائی نواز ایک اللہ کے ولی ہیں، اللہ کے ولی کی نگاہوں میں وہ تاثیر ہوتی ہے کہ وہ اگر زمین کے نیچے دیکھتا ہے تو زمین کے تحت سرا تک اس کو نظر آتا ہے، زمین کے اوپر دیکھتا ہے، آسمان کی طرف نگاہ دوڑاتا ہے تو اسے عرش اعظم تک نظر آتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ جب وہ بندہ، جیسا کہ ہمارے حضرت حافظ القاری سید مزمل صاحب نے کہا کہ جب کوئی بندہ اللہ کا ہو جاتا ہے تو اس بندے کی نگاہ بندے کی نہیں ہوتی، بلکہ اللہ کی قدرت سے اس کی نگاہوں میں ایسی تاثیر پیدا ہوتی ہے، دیکھنے کے لیے وہ بندہ دیکھ رہا ہے مگر حقیقی معنوں میں خدا کی قدرت اس میں نما ہے. یہی وجہ ہے کہ جہاں تک وہ بندہ دیکھتا ہے وہاں تک اس کی نظر ظاہری طور پر ہے،
مگر حقیقی معنوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر اس کی نظر میں کام کرتی ہے۔ جب وہ سنتا ہے تو ہم اور آپ یہاں نہ سنتے ہیں، ہم اور آپ کہتے ہیں کہ مجھے سنائی دے رہا ہے فلاں جو لوگ بات کرتے ہیں، ہمارے سامنے کی گفتگو میں سنائی دیتی ہے۔ اگر کوئی مدینے میں جا کر کے ہمیں کال پر فون پر بات کرے، ویڈیو کال کرے، تو ہم کہتے ہیں ہاں میں اس کی گفتگو سن رہا ہوں، اس کو دیکھ رہا ہوں۔ آج مشینی ایجادات پر ہمیں اور آپ کو یقین ہے، ہم کہتے ہیں ہاں وہ وہاں گیا ہے، اس کی گفتگو صاف صاف سنائی دے رہی ہے، اس پر یقین ہے۔ مگر اس بات پر یقین نہیں ہوتا کہ اللہ کا ولی یہاں بیٹھ کر کے کسی اور کی گفتگو سماعت کر رہا ہے، کسی کی گفتگو سن رہا ہے، تو ہمیں یقین نہیں ہوتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہمیں علم نہیں ہے، ہمیں معلوم نہیں ہے۔ اللہ فرماتا ہے جو بندہ میرا ہو جاتا ہے میں اس بندے کی آنکھ بن جاتا ہوں، جو بندہ میرا ہو جاتا ہے میں اس بندے کے کان بن جاتا ہوں۔ گویا کہ سننے کے لیے بندہ سن رہا ہے، مگر حقیقی کارگر اس میں قدرت اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بندہ یہاں بیٹھ کر کے اللہ کا نیک بندہ سنتا بھی ہے، دیکھتا بھی ہے، جب کبھی کہیں ضرورت پڑتی ہے تو مدد بھی کرتا ہے۔ وہ مدد ظاہری طور پر اس کے ذریعے سے ہو رہی ہے، مگر مدد کرنے والی ذات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہوتی ہے۔ اب ایک تو میں جو کہا کہ ایک عورت جس کے پاس اسلام نہیں ہے، جس کے پاس دین کی دولت نہیں ہے، اس کے باوجود اس کا علم اتنا ہے کہ وہ کل کیا ہونے والا ہے وہ بتا سکتی ہے، مگر ہم اور آپ یقین نہیں کرتے۔ آئے قرآن پاک کے سورہ قصص کی ایک آیت مبارکہ ہے، سورہ قصص کی 4 نمبر کی آیت مبارکہ جا کر کے دیکھیں۔ اس میں حضرت موسیٰ علیہ نبی علیہ السلام کا ذکر ہے۔ آپ بہت مشہور و معروف واقعہ بھی سن بھی چکے ہوں گے کہ حضرت موسیٰ علیہ نبی علیہ السلام ابھی اس دنیا میں آئے نہیں تھے، پیدا نہیں ہوئے تھے۔ الف لام میم نتلو علیک من نبی موسیٰ فرعون بالحق لقوم یؤمنون ان فرعون علا فی الارض وجعلها یستحی نساءہ یذبح ابناءہ ویستحی نساءہ۔ اس آیت مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ یہ فرماتا ہے کہ فرعون کو جب یہ پتا چلا کہ ایک لڑکا پیدا ہونے والا ہے اور لڑکا میری حکومت کو ختم کر دے گا، میری بادشاہت کو ختم کر دے گا، تو فرعون جو تھا اس کو یہ کیسے پتا چلا کہ ایک لڑکا پیدا ہوگا اور میری بادشاہت کو ختم کر دے گا؟ قرآن پاک میں اس آیت کی تفسیر میں مفسرین فرماتے ہیں کہ اس وقت کے جو نجومی تھے، جو اہل علم تھے، بادشاہ سے، فرعون سے، ان لوگوں نے کہا کہ فرعون ایک بچہ پیدا ہوگا اور وہ بچہ تیری حکومت کو ختم کر دے گا۔ تو بادشاہ کہتا ہے، فرعون کہتا ہے، تو پھر اس کا علاج کیا ہے، حل کیا ہے؟ تو لوگ کہتے ہیں ہمیں بچوں کو قتل کرنا ہوگا۔ فرعون بھی اس بات پر راضی ہوتا ہے کہ مجھے ان تمام لڑکوں کو قتل کرنا ہے۔ یذبحوا ابناءہم ویستحیی نساءہم، جو لڑکے پیدا ہوتے تھے اس وقت سارے لڑکوں کو قتل کر دیا جاتا اور لڑکیوں کو زندہ چھوڑ دیا جاتا۔ ابھی حضرت موسیٰ علیہ السلام آئے نہیں ہیں، آنے سے پہلے بتا دیا گیا، مگر یہ اللہ کی مصلحت تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پروان چڑھانا تھا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون ہی کے گھر میں پروان چڑھا دیا۔ فرعون ہی کے گھر میں حضرت موسیٰ علیہ السلام پرورش پاتے ہیں۔ بتانا یہ ہے کہ علم کا انکار نہیں کیا جا سکتا، چاہے پرتھوی راج چوہان کی ماں ہو یا فرعون کے زمانے کے نجومی ہو، اس بات کا علم ہے کہ کل کیا ہوگا اس کو پتا کیا جا سکتا ہے، مگر اس کے لیے علم کی بھی مہارت ہونی پڑتی ہے۔ مگر یہ تو ایک علم ہے جو کافر کے پاس بھی ہو سکتا ہے، جس کے پاس ایمان نہیں ہے، جس کے پاس اسلام کی دولت نہیں ہے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والا نہیں ہے، جو اللہ کی وحدانیت کو قبول کرنے والا نہیں ہے، اس کے پاس بھی یہ علم آ سکتا ہے۔ تو پھر ہم اور آپ اندازہ لگائیں، جو اللہ کو ماننے والا ہو، جس کے پاس اسلام کی دولت ہو، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنی جان فدا کرنے والا ہو اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ولایت کا درجہ عطا فرمائے، تو پھر اس کی معرفت اور اس کی حقیقت کا عالم کیا ہوگا؟ وہ کہاں تک دیکھ سکتا ہوگا؟ وہ کہاں تک جان سکتا ہوگا؟ وہ کہاں تک سمجھ سکتا ہوگا؟ ہم اور آپ اندازہ نہیں لگا سکتے۔ اگر آپ شک و شبہ میں پڑ رہے ہیں کہ حضرت خواجہ غینواز کو جو ماننے کے لیے شخص آیا تھا، اس کو حضرت خواجہ غینواز نے کیسے پہچان لیا، کیسے جان لیا اس کے دل میں کیا چل رہا ہے؟ کیا آپ نے کبھی کسی چوٹی کے چلنے کی آواز سنی ہے؟
सुनी है, सुनाई देगी, आप अपने हाथ में पकड़ करके अपने कान के पास रखे तब भी नहीं सुनाई देगा, अपने कान के ऊपर चलाए तब भी उसकी आवाज नहीं सुनाई देगी, आपको हरकत महसूस होगी आवाज तो नहीं सुनाई देगी। सूरह नमल कुरान पाक का एक सूरह है 19वें पारे में आप उठा करके देखें, हजरत सुलेमान अला नबी अलैहि सलातो सलाम अपना लश्कर लेकर के निकले हुए हैं। कुरान कहता है या अय्युहन नबल दुखुलु मसाकिनकुम ला यहतिमन्नकुम सुलेमान व जुनूदु व हुम ला यशुरून। एक चूंटी जो औरतों जो चूंटियों की सरदार है वो कहती है कि अपने अपने बिलों में चले जाओ, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का लश्कर आ रहा है, कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हें बेखबरी में कुचल दे। कहने वाली कौन है? आवाज ने आप अपनी तरफ से जरा जोर से बोले, कौन? चूंटी बोल रही, चूंटी की आवाज हमें आपको सुनाई देगी, पुकार करके चीखे तभी उसकी आवाज हमें नहीं सुनाई देगी, चूंटी कह रही है और कुरान है, ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूं। सूरह नमल 19 और 12 आप उठा करके देखें, चूंटी कहती है कि ऐ अपने अपने बिलों में चली जाओ चूंटियों, वरना हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का लश्कर तुम्हें कुचल देगा, तुम अपने अपने घरों में दाखिल हो जाओ। चूंटी तो यहाँ कह रही है हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने लश्कर से कई मील दूर पर हैं और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम उसकी गुफ्तगू को सुन रहे हैं, इसकी चूंटी की गुफ्तगू को सुन रहे, भी कई मील फासले पर है। कुरान कहता है फतबस्सम वाहिकम मिन कौलिहा, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम उस चूंटी की गुफ्तगू को सुन करके हंसते हैं, आपके हंसने का जिक्र किया गया कुरान में। चूंटी कई मील के फासले पर कह रही है और हजरत सुलेमान अला नबी अलैहिस्सलाम उस चूंटी को गुफ्तगू को सुन करके मुस्कुराते हैं। अल्लाह अकबर, ये क्या शान है अल्लाह तबारक व तआला की कि जब अल्लाह किसी बंदे को नवाजता है, किसी अपने नबी को नवाजता है, तो जैसी उसकी कुदरत है अपनी कुदरत के मुताबिक जिसको जैसे चाहता है नवाजता है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम चूंटी की आवाज को भी सुन रहे हैं, उसकी गुफ्तगू को भी सुन रहे हैं और चूंटी को इतना शुरूर कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का लश्कर कई मील फासले से आ रहा है। एक चूंटी एक जानदार इंसान नहीं है, एक चूंटी है, उसको इस बात का इल्म है कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का लश्कर आ रहा है, तो हम आप अंदाजा लगाएं फिर अल्लाह के वलियों का इल्म कितना होगा, अल्लाह के वलियों की ताकत कितनी होगी, अल्लाह के वलियों को अल्लाह तबारक व तआला कितना पावर अता करता होगा। क्या वो जो सामने आ जाए उसके चेहरे को नहीं पढ़ सकते? क्या वो सामने आ जाए उसके दिल को नहीं पढ़ सकते, उसकी नीयत को नहीं पढ़ सकते? यही फर्क है। आज हम और आप कुरान को तो पढ़ रहे हैं, कुरान को समझने की हमें और आपको जरूरत है और कुरान को समझने के लिए इश्क़े रसूल के साथ, मोहब्बते रसूल के साथ औलिया इकराम की मोहब्बत होना बहुत जरूरी है। जब तक हम औलिया की मोहब्बत में हैं हमें कुरान समझ में आएगा, अगर हम औलिया की मोहब्बत से निकल गए तो फिर कुरान कहता है युदिल्लु बिही कसीरन व यहदी बिही कसीरा व मा युदिल्लु बिही इल्ला الفاسقين। यही वो किताब है जिसको पढ़ करके बहुत सारे लोग हिदायत पाते हैं और यही वो किताब है जिसको पढ़ करके बहुत सारे लोग गुमराह भी हो जाते हैं। अल्लाह हमें गुमराही से बचाए। क्यों? इसलिए कि कुछ लोग जब पढ़ते हैं वहदानियत की आयतें तो समझ में आती है, वहदानियत को तो समझ लेते हैं, मगर अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत और उसकी कुदरत का जो ज़हूर है, अल्लाह तबारक व तआला अपने जो बंदों को नवाजता है उसको समझना भी बहुत जरूरी है, वरना हर जगह शिर्क शिर्क बिदअत बिदअत कहते कहते मर जाएंगे, कभी न शिर्क समझ में आएगा ना कभी बिदअत समझ में आएगी। हर जगह बिदअत, हर जगह शिर्क, हर जगह शिर्क और हर जगह बिदअत नहीं होती है। शिर्क का एक मफहूम मैं आपको बताता चलूं, शिर्क ये है कि आप अल्लाह के बराबर किसी को समझें, किसी को आप अल्लाह के बराबर कर रहे हैं, चाहे वो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते मुबारका हो या फिर कोई वली की ज़ाते मुबारका हो, अगर आप किसी को अल्लाह के बराबर समझ रहे हैं तो कसम खुदा की आपके शिर्क में कोई शक व शुबा नहीं है। अगर आप ये तसव्वुर करते हैं कि अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने फजाई ये कमालात अता किए हैं, ये अल्लाह के नबी हैं, तो फिर जाहिर सी बात है शिर्क का वजूद खत्म हो गया।
آپ نے کسی ولی کو یہ سمجھ لیا کہ اللہ کے ولی ہیں، ولی کے معنی ہوتے ہیں دوست، آپ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے ولی ہیں، تو آپ نے وہیں پر اس کو ختم کر دیا کہ اللہ کے برابر نہیں ہے بلکہ اللہ کے دوست ہے. کیا ہے؟ اللہ کے دوست ہے. تو لہذا اللہ کا دوست ہونا اس بات کی وضاحت ہے کہ وہ اللہ نہیں ہے. جب آپ کسی کو اللہ سمجھ رہے ہیں تو یقیناً آپ شرک کر رہے ہیں. آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اللہ کے نیک بندے ہیں، یہ اللہ کے فلاں بندے ہیں، یہ اللہ کے فلاں بندے ہیں، تو یہ شرک نہیں ہے بلکہ یہ آپ کی محبت ہے. اور ایک بات آپ کو بتاتے ہوئے گفتگو کو سمیٹ لوں، ہاں مزارات پر جانے کا ایک طریقہ ہے، مزارات پر حاضری دینے کا ایک طریقہ ہے. آج بہت سارے غلط کام ہوتے ہیں، ان غلط کاموں کو دکھا کر کے ایمان کو لوٹا جا رہا ہے، ایمان کو برباد کیا جا رہا ہے. ناریل توڑنا، آٹیاں باندھنا، رسیاں باندھنا، گھوڑے باندھنا، یہ شریعت میں نہیں ہے، نہ یہ شریعت سکھاتی ہے. اور یہی سب چیزیں دکھا کر کے کہتے ہیں دیکھو یہی ہے سنیت، یہ سنیت نہیں ہے. سنیت کو اگر دیکھنا ہے، سمجھنا ہے، تو اہل کتاب یعنی جو کتابوں میں لکھا ہے، اولیاء اکرام کے پاس جانے کا طریقہ، مزارات پر حاضری دینے کا طریقہ، جو کچھ ہمارے پاس لکھا ہوا ہے، ہمیں بیٹھ کر کے سیکھنے اور سمجھنے کی ضرورت ہوگی. اب رہا مزارات پر جانے کے بعد، کیا آپ کو کوئی فیض ملتا ہے؟ یقیناً فیض ملتا ہے، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے. قل لما دخل علیہا زکریا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. حضرت زکریا جن کو اولاد نہیں تھی، کوئی اولاد نہیں تھی، عمر کے بڑھاپے کے حصے پر پہنچ چکے تھے. حضرت زکریا اپنے بھانجی حضرت مریم ایک ولیہ ہے، ان کے پاس جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ان کے پاس بغیر موسم کے پھل پڑے ہوئے، انگور ہیں، سیب ہیں، طرح طرح کے پھل ان کے روپ میں موجود ہیں، جو موسم نہیں ہے وہ بھی پھل ان کے پاس موجود ہیں. کلما دخل علیہا زکریا المحراب، حضرت زکریا دیکھتے ہیں، کیا دیکھتے ہیں؟ وجد عندها رزقا قال یا مریم انا لکی ھذا. جب دیکھتے ہیں کہ بے موسم پھل ہے تو حضرت مریم سے پوچھتے ہیں یہ پھل کہاں سے آئے؟ قال یا مریم انا لکی ھذا. حضرت مریم کہتے ہیں قال هو من عند الله ان الله يرزق من يشاء بغير حساب. یہ میرے اللہ کے پاس سے آتے ہیں، جو ہے بے حساب مجھ کو عطا کرنے والا ہے، وہ حساب دینے والا ہے، بے حساب عطا کرتا ہے، میرا رب مجھ کو عطا کرتا ہے. حضرت زکریا جب دیکھتے ہیں بغیر موسم کے پھل یہاں پر موجود ہیں، یہاں پر بغیر موسم کا پھل آ سکتا ہے، تو پھر اللہ تبارک و تعالی مجھے اولاد کیوں نہیں نواز سکتا؟ اس لیے آپ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تو مجھے نیک صالح اولاد عطا فرما، مجھے نیک اولاد عطا فرما. اللہ تبارک و تعالی حضرت مون حضرت زکریا کو خوشخبری عطا فرماتا ہے کہ اے زکریا تمہیں ایک بیٹا دیا جائے گا اور اس کا نام اب تک نہیں رکھا گیا، اس کا نام یحییٰ رکھنا. حضرت زکریا کی دعا قبول ہوتی ہے، آپ دعا مانگتے ہیں کہ اللہ مجھے بیٹا عطا فرما، تو حضرت زکریا کو اللہ تبارک و تعالی بیٹا عطا فرماتا ہے. ایک نبی کی سنت ہے جس جگہ پر ایک ولیہ بیٹھی ہو وہاں پر جا کر کے دعا مانگنا، حضرت زکریا کی سنت ہے جہاں پر اللہ والے موجود ہوں، جیسے خواجہ غی نواز کی مزار پاک ہے، شہر بلاپور الحمدللہ اولیاء اکرام کا مرکز ہے، یہاں پر بے شمار اولیاء اکرام ہیں. ہمیں اور آپ کو ان کا ادب کرنا نہیں آتا، یہ بات اور ہے، مگر ہمارا معاملہ کچھ اور ہے. ایک بات یہ بھی بتاتا چلوں، اولیاء اکرام کے پاس مزارات پر جاتے بھی ہیں تو ہمیں اور آپ کو صرف یہی ہے کہ مجھے نوکری لگ جائے، میرا کام ہو جائے، میری فلاں تکلیف دور ہو جائے، فلاں فلاں معاملہ ہو جائے، یہی ہماری چیزیں ہوتی ہیں. ہم یہ نہیں سوچتے کہ ان اولیاء اکرام کے ذریعے سے ہمارا ایمان مضبوط ہو جائے، ان اولیاء اکرام کے ذریعے سے ہماری آخرت سنور جائے، ان اولیاء اکرام کے ذریعے سے ہماری زندگی میں انقلاب آئے، ہماری زندگی رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر چلنے والی ہو جائے، شریعت مصطفیٰ پر عمل کرنے والے بن جائیں. ہمارے دلوں میں یہ بات نہیں آتی ہے. ہمارے دلوں میں کیا ہوتا ہے؟ میرا فلاں کام ہونا چاہیے، فلاں کام ہونا چاہیے، فلاں کام ہونا چاہیے. ہم اور آپ کسی کو یاد بھی کرتے تو کام ہی سے یاد کرتے ہیں. کہاں ہمارے دلوں میں اولیاء کی محبت ہے؟ اپنے دلوں میں اولیاء کی محبت کو پیدا کریں. حدیث پاک جیسا کہ ہمارے حافظ طارق انوری صاحب نے کہا کہ جو انسان جس سے محبت کرتا ہے کل قیامت کے دن وہ اسی کے ساتھ کھڑا ہوگا. ہم بڑے خوش نصیب ہیں
خواجہ غنی نواز کے نام پر جمع ہے، کسی فلم اسٹار کے نام پر نہیں جمع ہوئے، ہے نا؟ خوش نصیب ہے نا ہم لوگ. آج کل تو ہم دیکھتے ہیں جو لوگ گدھوں کی طرح کٹنگ کرتے ہیں، ان کے پیچھے گدھوں کی طرح کٹنگ کر کے ہمارے نوجوان چل رہے ہیں. ہمیں کس کو اپنا رہبر رہنما بنانا چاہیے؟ لیڈر کس کو بنانا چاہیے؟ کس کو بنانا چاہیے؟ جو بے ڈھنگ کے ناچتے ہیں گاتے ہیں ان کو اپنے لیڈر بنائیں گے؟ ہمارے سر کے بال بتاتے ہیں ہم جس سے محبت کرتے ہیں، ہمارے کپڑے میں بتاتے ہیں کس سے ہم محبت کرتے ہیں. کوئی سر میں ادھورے بال کٹا کر کے پہلے کے زمانے میں گدھوں کی طرح کٹنگ ہوا کرتی تھی، وہ آج گدھوں کی کٹنگ اپنے سروں پر سجائے ہوئے. کیوں؟ میرا فیورٹ ہیرو کیا ہے، فلاں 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 اس کی شکل اختیار کر رہے ہیں. اگر تجھ سے اس کو محبت، تجھے اس کی محبت تیرے دل میں ہے تو ذرا سوچ لے وہ کل تجھے کہاں لے کر کے جائے گا. میدان محشر میں خواجہ غنی نواز کی محبت ہے، حضور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے، تو کل خواجہ غنی نواز حضور کے ساتھ کھڑے ہوں گے. کہاں کھڑے ہوں گے؟ میدان محشر میں خواجہ غنی نواز کس کے ساتھ کھڑے ہوں گے؟ حضور کے ساتھ. کیونکہ حضور سے نسبت ہونے کے ساتھ ساتھ بے پناہ محبت ہے. آپ کا ہندوستان کی سرزمین پر قدم رکھنا حضور ہی کے حضور ہی کا فیصلہ ہے، حضور کے حکم سے آپ ہندوستان کی سرزمین پر آئے ہیں. اگر ہم خواجہ غنی نواز سے محبت کرتے ہیں تو انشاءاللہ اللہ کرے کل قیامت کے دن ہم خواجہ غنی نواز کے ساتھ اٹھے. خواجہ غنی نواز کے ساتھ اٹھنے کا مطلب ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اٹھنا. یہ خوش نصیبی ہوگی اہل ایمان کے لیے. اور اگر ہم دنیا داروں سے محبت کرتے ہیں، چاہے وہ فلم اسٹار ہو، کرکٹر ہو، پھر وہ کوئی بھی ہو، اگر اس سے محبت کرتے ہیں تو پھر اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے. وہ تمہارا لیڈر بنے گا، تمہیں کہاں اچھی جگہ لے کر کے جائے گا، پھر وہ جو معاملات ہوں گے وہ دیکھنے میں تمہیں خوب مزہ آئے گا. وہ تو ہم نہیں جانتے ہیں، وہ تو وہاں جانے کے بعد ہی پتا چلے گا. ہمیں تو اتنا پتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر انسان نیک لوگوں سے محبت کرتا ہے تو نیک لوگوں کی صحبت کے ساتھ کل قیامت کے دن نیک لوگوں کی صحبت میں اٹھے گا، اگر بروں کی محبت کرتا ہے تو بروں کے ساتھ اٹھے گا. اور یہ برے تمہیں جہنم میں لے کر کے چلے جائیں گے. اور ایک جہنم ایسی جگہ ہے جہاں پر انسان چیختا رہے گا، پکارتا رہے گا، کوئی اس کی مدد کے لیے نہیں آئے گا، کوئی اس کو وہاں سے نہیں نکالے گا. کیوں؟ اس لیے کہ اگر ہم اللہ والوں سے محبت کرتے تو اللہ والے ہمیں وہاں سے نکال دیتے. یہ بھی حدیث پاک ہے. میں ختم ہو گیا، ٹائم بھی بہت زیادہ ہو رہا ہے، مگر ایک میسج آپ کو ضرور دیتا چلوں گا. اگر آپ اللہ والوں سے محبت کرتے ہیں تو آپ کو کل قیامت کے دن اگر ہمارے اعمال کے سبب کچھ کمی بیشی ہے تو اس اعمال کے سبب جہنم میں چلے بھی جائیں گے تو کوئی نہ کوئی نیک بندہ ضرور وہاں سے نکال دے گا، کیونکہ شفاعت کا اختیار کیا جائے گا. شفاعت کا اختیار کیا جائے گا. یہاں تک حدیث پاک میں آتا ہے. مفسرین عزام اپنے اپنے تفاسیر میں الگ الگ اعتبار سے، مجموعی طور پر میں آپ کو بتا رہا ہوں، اگر کوئی نیک انسان کو، نیک بندے کو وضو کے لیے پانی بھی ڈالتا ہے تو وہ نیک بندہ اگر ایسے بندے کو جو اگر وہ پانی ڈالنے والا جہنم میں چلا گیا تو اس کو بھی وہاں سے نکال کر کے جنت میں داخل کر دیا جائے گا. کیا ہمیں نیک بندوں سے محبت نہیں کرنی چاہیے؟ میں بھی جانتا ہوں، آپ بھی جانتے ہیں ہمارے اعمال کتنے اچھے ہیں. اور الحمدللہ اہل سنت کا یہ سب سے بڑا فارمولا ہے. اور ہماری بڑی خوش نصیبی ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جنت جو ہے عمل کی بنیاد پر کبھی نہیں ہم حاصل کر سکتے. ہم جنت جو ہے عمل کی بنیاد پر کبھی بھی حاصل نہیں کر سکتے، کیونکہ ہمارے اعمال ایسے ہیں ہی نہیں کہ ہم جنت میں جا سکیں. ایسے ہیں ہی نہیں کہ ہم جنت میں جا سکیں. ہم تو شفاعت کے محتاج ہیں، ہم تو شفاعت کے محتاج ہیں. ہمیں جنت میں لے جانے والے ہمارے آقا ہے جو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر کہتے ہیں. ہم اپنے نبی پر فخر محسوس کرتے ہیں، ہم اپنے نبی کی شان اور عظمت پر یقین رکھتے ہیں، ہم اپنے عمل پر نہیں اپنے نبی پر بھروسہ کرتے ہیں کہ کل قیامت کے دن ہمارے نبی ہمیں جنت میں لے کر کے جائیں گے، ہمارا عمل تو ہمیں جہنم میں لے کر کے جانے والا ہے. اس لیے عمل پر بھروسہ نہیں ہے. نمازیں پڑھنا اپنی جگہ ہے، روزے رکھنا اپنی جگہ ہے، قرآن اور حدیث پر عمل کرنا اپنی جگہ ہے. عمل کے باوجود بھی اپنے عمل پر کبھی بھروسہ نہ کریں کہ ہم جنت میں جائیں گے. یا ایک مختصر بات اگر آپ کی اجازت ہو تو بتاؤں. اجازت ہے؟ اگر آپ کو وقت زیادہ ہو رہا ہے تو میں یہ بات ختم ہی کر دیتا ہوں. بنی اسرائیل کا ایک واقعہ ہے، شاید سنا بھی ہوگا. ایک شخص 500 سال تک عبادت کیا. کتنے سال؟
ایک سال دو سال نہیں، یہاں تک کہ اس نے اپنی ماں سے اجازت دی کہ میں اگر تمہاری خدمت کرتا رہوں گا تو وہ بھی نہیں ہوگا، یہ بھی نہیں ہوگا، آپ مجھے اجازت دیں میں اللہ کی عبادت میں لگتا ہوں. تو ماں اجازت دی، 500 سال تک وہ شخص اللہ کی عبادت میں لگتا ہے، سجدے کی حالت میں ہوتا ہے، اور یہاں تک کہ اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہے کہ الہ العالمین میں اگر کھانے کے لیے پینے کے لیے بھی نکل جاؤں تو وقت نکل جائے گا، تو ایک کام کر دے مجھے پھلدار درخت یہی اگا دے، اسی سے کھاؤں، اسی سے پیوں، پھر سجدے ہی کی حالت میں تیری عبادت میں رہوں. اللہ اس کی دعا کو قبول کر لیتا ہے، وہیں پر اسے درخت اگاتا ہے، پھلدار درخت آتا ہے، وہی کھاتا ہے، وہی اللہ کی عبادت میں لگا رہتا ہے. پھر اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہے کہ الہ العالمین جب میری موت آئے تو اس وقت میں سجدے کی حالت میں رہوں اور سجدے ہی کی حالت میں میری روح پرواز کر جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس دعا کو بھی قبول کر لیتا ہے. حدیث پاک میں آتا ہے کل قیامت کے دن جب جنت میں داخل کرنے کا وقت آئے گا تو شخص کہے گا، اللہ پوچھے گا تجھے جنت میں کس بنیاد پر ڈال دیا جائے، تو شخص کہے گا میں نے 500 سال تک تیری عبادت کی ہے، تو مجھے جنت میں داخل کر دے. تو لہذا وہ شخص جنت میں اپنے عمل کی بنیاد پر جب جانے کی کوشش کرے گا تو اسے پیاس لگے گی، اتنی شدت کی پیاس لگے گی کہ وہ کہے گا کہ مجھے پانی چاہیے، پانی اس کو نہیں دیا جائے گا، بلکہ کہے گا کہ مجھے پیاس سخت لگی ہے، مجھے پانی دیا جائے تو پانی کے بدلے تو کیا دے گا، کہا 500 سال کی عبادت ہے. تو جب اس کو پانی دیا جائے گا 500 سال کی عبادت ختم ہو جائے گی اور اس کو جہنم کی طرف گھسیٹا جائے گا، پھر وہ اللہ کی بارگاہ میں پکارتا ہوا کہے گا کہ الہ العالمین مجھے جہنم میں داخل کیا جا رہا ہے، مجھے بچا لے. اللہ پوچھے گا تیرے پاس کیا ہے، اس وقت تو عبادت نہیں ہے، 500 سال کے بدلے تو پانی پلا دیا گیا، تو اس وقت کہے گا کہ الہ العالمین تیری رحمت سے مجھے جنت میں داخل کر، تیری رحمت سے مجھ کو جنت میں داخل کر دے. تو پتا چلا عبادت اپنی جگہ ہے، عبادت نماز فرض ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ نماز پڑھے پڑھو نہ پڑھو چل جائے گا، ایسا ہی خوب اچھے کھٹائی ہوگی بکائی ہوگی، اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے، وہ عبادت ہے، فرض ہے. ایک چھوڑے گی تو 70 سال 70,000 سال الگ الگ حدیث پاک میں اس کے ذکر آئے ہوئے ہیں، اگر اللہ چاہا تو معاف، نہیں تو پھر اس پر سزا. یہاں پر آپ کو ہاتھ میں نہیں پکڑ سکتے ہیں، کل قبر میں کیا پکڑیں گے، قبر میں اٹھانے کی طاقت نہیں ہے. اور شفاعت جو میں کہہ رہا ہوں اس کو بھی آسانی سے مت لے، کہ مولانا نے کہا کہ شفاعت ہو جائے گی آرام سے کچھ بھی کرو چل جائے گا، شفاعت ہو جائے گی فوراً جنت میں چلے جائیں گے، یہ بھی آسان نہیں ہے. شفاعت ہونے تک ہزاروں سال گزر جائیں گے، یہاں پر تو ہم چند منٹ نہیں برداشت کر سکتے ہیں، چند منٹ برداشت نہیں کر سکتے، شفاعت ہونے تک کیسے انتظار کریں گے. اس لیے اپنے اعمال کو اچھا بنائیں، مگر اعمال کو اچھا بنانے کے ساتھ اللہ اس کے رسول کی ذات پر بھروسہ رکھیں، نمازوں کو پابندی سے ادا کریں، اللہ کے احکام و فرامین پر عمل کرتے ہوئے اولیاء اکرام سے سچی محبت رکھتے ہوئے اس دنیا میں زندگی گزاریں، اپنے ایمان کی حفاظت کریں. ایمان کی حفاظت، میں اکثر ایک ہی جملہ کہتا ہوں، قرآن حدیث پڑھ پڑھ کر کے سمجھنے کی سب کی صلاحیت کی سب کی بس کی بات نہیں ہے. آج کل کیا ہو رہا ہے وہ تو سب جانتے ہیں، ایک سے بڑھ کر ایک یوٹیوب پر جو ہے پروفیسر آ رہے ہیں، عالم دین بن کر کے آ رہے ہیں. کچھ لوگوں کو میں نے دیکھا کہ قرآن کی آیات صحیح تک نہیں پڑھ سکتے ہیں، وہ بھی جو ہے قرآن و حدیث کا درس دے رہے ہیں. خیر اللہ حفاظت فرمائے، مگر آپ اپنی ایمان کی حفاظت کیسے کریں گے، کیا آپ کو اتنا علم ہے کہ آپ خود ہی قرآن پڑھیں، خود ہی حدیث پڑھیں، خود ہی آپ مسئلے مسائل حفظ کریں، خود ہی آپ جو ہے سب کچھ اپنا الگ بنا لیں، کیا آپ کے اندر اتنی صلاحیت ہے؟ نہیں ہے. اتنی صلاحیت حاصل کرنے کے لیے سالوں سال گزر جاتے ہیں. عالم بننے کے لیے، ایک اچھا عالم بننے کے لیے اچھی محنت کرنے کے بعد 14 سال لگتے ہیں. کتنے؟ 14 سال لگتے ہیں اچھے سے اچھے گرامر کو پڑھ کر کے سمجھنے کے لیے، اچھا عالم بننے کے لیے 14 سال لگ جاتے ہیں. یہاں پر تو 14 دن میں عالم بن کر کے نکل جائیں گے. تو ہمارے ایمان کی حفاظت ہم 14 دن میں نہیں کر سکتے. ہمارے ایمان کی حفاظت، اگر کسی کو اللہ نے اتنا علم سے نوازا ہے تو کہے کہ مجھے کسی کی ضرورت نہیں، میں قرآن پڑھتا ہوں، میں حدیث پڑھتا ہوں، پھر اللہ کو عالم اس کا ایمان کیا ہوگا، وہ کس کے ساتھ ہوگا، وہ اللہ بہتر جانے. مگر ہم اور آپ اس قابل نہیں ہیں کہ ہم قرآن اور حدیث کو خود سمجھ سکیں، تو ایک آسان سا فرمولہ ہے کہ ہم اللہ والوں کے ساتھ ہو جائیں، اللہ کے نیک بندوں کے ساتھ ہو جائیں، ہم اور آپ ان کی بیعت کر لیں، یعنی ان کی محبتوں میں شامل ہو جائیں. خواجہ بھائی نواز کی محبت ایک اہم بات ہے، پوری دنیا میں جہاں کہیں اولیاء اکرام کو دیکھیں آپ، سارے کے سارے ایک ہی سلسلے میں وابستہ نظر آتے ہیں، سارے کے سارے ایک ہی جگہ ملتے ہیں، وہ اہل سنت میں ملتے ہیں، کہیں اور ملیں گے ہی نہیں آپ کو.
کوئی بھی ولی ہوگا وہ سنیوں میں ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اولیاء اکرام کو اللہ کے ولیوں کو اہل سنت ہی میں رکھا ہے، کہیں اور رکھا ہی نہیں ہے اور کہیں ہو بھی نہیں سکتے ہیں. تو اگر آپ اپنے ایمان کی حفاظت چاہتے ہیں تو اللہ کے نیک بندوں سے وابستہ ہو جائے، اولیاء اکرام کے نقش قدم پر چلے. آج کل کے پیروں کو دیکھ کر کے ہر چیز تصور نہ کریں. آج کل کیا ہو رہا ہے؟ پیروں کو دیکھ کر کے بہت سارے لوگ نوجوان ہمارے تبدیل ہو رہے ہیں، ہے نا؟ ان پیروں کے ذریعے سے اپنے ایمان کو خراب مت کریں. کوئی بھی کھا رہا ہے، گا رہا ہے، نشہ کر رہا ہے، کوئی نمازوں کو چھوڑتا ہے، کوئی کچھ کرتا ہے، کوئی کچھ کرتا ہے، اس سے پیریت نہیں ہوتی ہے. یہ چیزوں کو دیکھ کر کے آپ اہل سنت سے دور نہ ہوں، بلکہ حقیقی اہل سنت کیا ہے، اہل سنت کے عقائد کیا ہیں، اس کو جان کر کے اہل سنت میں شامل رہیں، اپنے آپ کو عقیدے پر قائم و دائم رکھیں. یہی نہیں ہے کہ جو وہاں پر فلاں پیر کو دیکھے، فلاں پیر کو دیکھے، لوگ ایسے بولتے ہیں، ان کو دیکھ کر کے اہل سنت سے دور ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل سنت کو بڑا مضبوط بنایا ہوا ہے. آج کی تاریخ میں بھی پوری دنیا میں اگر آپ ٹوٹل جتنی جماعتیں ہیں سب کا کلیہ کرتے تو 96% آبادی اہل سنت کی ہے. کتنی؟ 96% آبادی. یہ بات اور ہے، کوئی حنفی ہے، کوئی شافعی ہے، کوئی مالکی مالکی ہے، کوئی حنبلی ہے، مگر عقائد کی بنیاد پر ہم اور سمجھتے ہیں، ہاتھ اٹھا رہے ہیں تو فلاں فلاں ہوں گے. یہ بات اور تفصیل جاننے کی ضرورت ہے. مگر جہاں تک عرب کا معاملہ ہے وہاں بھی سنی الحمدللہ موجود ہے. سمجھ میں نہیں آتا ہمیں، اور بات اور ہے، مگر جو لوگ جاتے ہیں وہاں پر اچھی طریقے سے لوگوں سے ملاقات کر کے جانتے سمجھتے ہیں تو تب ہمیں معلوم ہوگا کہ وہاں کی آبادی، وہاں کی عوام بھی آج بھی الحمدللہ سنی ہے. تو آج کی اس تاریخ میں بھی 96% آبادی اہل سنت کی ہے. تو آپ اپنے ایمان کی حفاظت کرنا چاہتے ہیں، یہ نہیں کہ میں بول رہا ہوں، یہ مت دیکھیے. آپ اپنے آپ کو اللہ والوں سے جوڑ کر کے رکھیں، ولیوں سے جوڑ کر کے رکھیں، جو صحیح معنوں میں اللہ کے ولی ہے. اور صحیح معنوں میں اللہ کا ولی وہ ہے جس کو دیکھنے کے بعد اللہ کی یاد آئے، جس کو دیکھنے کے بعد آپ کے اندر ایمان کا جذبہ پیدا ہو، جس کو دیکھنے کے بعد آپ کا دل کہے کہ مجھے شریعت پر عمل کرنا ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنا ہے، مجھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے طریقے پر زندگی گزارنی ہے. اور پیر بھی وہی ہے جو آپ کو اسلام کی گہرائیوں پر ایک اچھی نظر رکھتے ہوئے اسلام پر عمل کرنے لگا. یعنی آپ بے نمازی تھے، مرید بن گئے تو آپ نمازی بن جائیں، آپ شرابی تھے تو آپ مرید بننے کے بعد شراب کو چھوڑ دیں، آپ جتنے حرام کام کرتے تھے سارے تر کر دیں، یہی پیر کا کام ہے. اسی لیے مرید بنتے ہیں، اسی لیے بیعت کی جاتی ہے، تاکہ ہمارے اندر جو خرابیاں ہیں وہ دور ہو جائیں اور ہمارے اندر اچھائی آ جائے، ہمارے اندر اچھائی آئے، شریعت پر عمل کرنے والے بن جائیں. بیعت کا مقصد ہی یہی ہے، مرید بننے کا مقصد ہی یہی ہے. اگر ہم مرید بن کر کے سوچیں کہ میں جو کچھ کرتا رہوں، شراب بھی پیتا رہوں، حرام کام کرتا رہوں، ہاں جوا کھیلتا رہوں، مرنے کے بعد میرے پیر صاحب میری قبر میں آئیں گے تو تمہارے سے بڑا بیوقوف کوئی نہیں ہے. معاف کیجیے گا میں سخت الفاظ استعمال کرتا ہوں، مگر یہ حقیقت ہے. اس کی دوسری مثال دیتا ہوں، جس پیر سے آپ نے بیعت کی ہے وہ پیر آپ کی قبر تک بھی نہیں آتا. اگر رشتے دار میں کوئی انتقال ہو جائے، میت کو کھانا دینے کے لیے نہیں، نہ صحیح، کوئی بات نہیں ہے، مگر کم از کم قبرستان تک تو آ جاتا بھائی کہ میرا مرید مر گیا، میرا مرید کا انتقال ہو گیا، مگر پیر کے پاس فرصت بھی نہیں تھی کہ قبرستان تک آ جائے. جو پیر تمہارے قبر تک نہیں آ سکتا، وہ قبر کے اندر کہاں سے آئے گا؟ تو پیر کا کام تمہارے قبر میں آنا نہیں ہے، بلکہ پیر کا کام یہ ہے کہ تمہاری قبر کو منور کرے، پیر کا کام یہ ہے کہ تمہاری قبر کو روشن کرے. اور وہ تو قبر مرنے کے بعد کی بات ہے، جو یہ قبر ہے نا دل، اس قبر کو روشن کرنا پیر کا کام ہے. تو یہ چیزیں آپ دیکھ کر کے اپنے آپ کو مرید بنائیں، اپنے آپ کو بیعت کرائیں، کسی نہ کسی اللہ والے سے ضرور وابستہ ہونا چاہیے، نیک بندے سے وابستہ ہونا چاہیے، کیونکہ آپ کی ایمان کی حفاظت اسی میں ہے. کیونکہ آپ کسی نیک بندے سے وابستہ ہو رہے ہیں تو اس کا تعلق خالہ غی نواز سے ہوگا، اس کا تعلق غوث پاک سے ہوگا، اس کا تعلق کسی نہ کسی بزرگ سے ہوگا. تو لہٰذا اولیاء اکرام کل صبح قیامت کے دن آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور ہم ان کی محبت کی بنیاد پر ہم بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور یہی ہمارے نجات کا ذریعہ ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. کہیں کچھ کمی بیشی غلطی خطا ہو گئی ہے اس سے تو اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمائے. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. ماشاءاللہ، جزاک اللہ.